چکر گھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے شہریوں کے لیے جگہ جگہ لنگروں نیاز کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات بتائیں گے اظہر عبید چوہدری۔ آقا نامدار مدنی تاجدار حضور خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کو مدنی عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ صبح سویرے سے ہی جلوس کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ میں اس وقت ایک لنگر خانے میں موجود ہوں جہاں پر عاشقان رسول کو لنگر کھلایا جا رہا ہے۔ میرے ساتھ منتظمین بھی موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں تو وہ اس حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں۔ جی اللہ کا شکر ہے، ہم تقریباً 15 سال سے زائد جو ہے نا اس محمدی دسترخوان کو ہو گئے ہیں الحمدللہ۔ تو ہمارا دسترخوان ہر سال سے بڑا ہی ہوتا ہے، پچھلے سال ہمارا 8 من بیف تھا، الحمدللہ اس دفعہ 10 من سے زائد بیف قورمہ کا اہتمام ہے۔ ہماری دوسری سائڈ پہ بھی ایک لنگر ہمارا لنگر کا اہتمام کیا گیا، 25 دیگیں بریانی کی ہیں جو عاشقان رسول میں تقسیم کی جا رہی ہیں۔ ہمارے دلوں کو سکون ہوتا ہے جب ہم اس طرح کا کوئی اپنا پروگرام کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں ہمیں بہت زیادہ سکون ہوتا ہے، بہت زیادہ ہمارے دلوں کو مطلب کہ ہمارے دل منور ہوتے ہیں۔ جی تو بالکل آپ نے شہری کی بات سنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ہر سال کی طرح اس سال بھی عاشقان رسول کو لنگر کھلا رہے ہیں اور لنگر کھلانے سے ہمارے دل کو راحت پہنچتی ہے۔ اور دوسری جانب سکیورٹی کی بات کی جائے تو چکر گڑھ میں پولیس کی جانب سے سکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ جی